دہلی کے ایک ایسے صوفی بزرگ جو ہمیشہ آدھا کلمہ پڑھا کرتے تھے اور اسی وجہ سے ان کو شہید کر دیا گیا تھا۔ تو السلام علیکم دوستو، میں سیف اشرف حاضر ہوں ایک نئے درگاہ بلاگ کے ساتھ۔ اسکرین پر یہ جو مزار پاک آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سیدی سرکار حضرت صوفی سرمد شہید کاشانی رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار پاک ہے۔ آپ کو ہندوستان کا منصور حلاج بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت صوفی سرمد شہید رحمت اللہ تعالی علیہ کی پیدائش ایران کے ایک شہر کاشان میں ہوئی تھی۔ آپ ایک یہودی کے گھر میں پیدا ہوئے تھے، بعد میں اللہ کی توفیق سے آپ نے اسلام قبول کر لیا۔ بادشاہ شاہجہاں کے دور میں آپ ہندوستان تشریف لائے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ مجذوب صفت کے تھے۔ آپ کے جسم کے اوپر کپڑا نہیں ہوا کرتا تھا، آپ برہنہ گھوما کرتے تھے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ آپ کلمہ بھی آدھا پڑھا کرتے تھے، یعنی صرف لا الہ الا اللہ پڑھا کرتے تھے۔ اور شاہجہاں کے سب سے بڑے بیٹے دارا شکوہ کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے تھے، شاید اس وجہ سے بھی اورنگزیب آپ کو پسند نہیں کرتا تھا۔ جب لوگوں نے آپ کی شکایت کی، جب بادشاہ کے محل میں آپ کو بلا کر آپ سے یہ پوچھا گیا کہ تم آدھا کلمہ کیوں پڑھتے ہو، تو آپ نے یہ فرمایا کہ میں ابھی نفی میں ہوں، میں آگے کیسے بڑھ سکتا ہوں، میں جتنا سمجھوں گا اتنا ہی تو پڑھوں گا نا۔ اسی وجہ سے آپ کے اوپر شرک اور کفر کا فتویٰ لگا دیا گیا اور آپ کے سر کو تن سے جدا کر دیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ جیسے ہی آپ کے سر کو تن سے جدا کر دیا گیا، الگ ہوتے ہی وہ کٹا ہوا سر پورا کلمہ پڑھنے لگا۔ کا مزار پاک لال قلعہ کے سیڑھیوں کے بالکل سامنے آپ کو نظر آ جائے گا۔